أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب يدا میں مد پانچ الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ابھی میں یا مداری یہاں پر ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وتب با پر کیا ہوگا؟ با پر کیا ہوگا؟ کون سا قاعدہ پہ قلقلہ ہوگا؟ صحیح کہہ رہے ہیں آپ لوگ. چلیے شاباش. ما اغنى عنه ماله وما كسب ماں میں مد ہے ماں کو کھینچیں گے. اغنا نون پر کیا ہے؟ نون پر کیا ہے؟ اس کو کتنے الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے؟ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ما لہو لہو ہا الٹا پیش ہے الٹا پیش ہے الٹا پیش کو کتنے الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے؟ ایک الف کے برابر. وما وما میں الف مدہ ما میں الف مدہ ہے الف سے پہلے زبر آیا ہوا اس لیے الف مدہ ہو رہا ہے. الف مدہ کو کتنے الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے؟ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. چلیں آگے چلتے ہیں. سیصلا نارا ذات لہب سيصلى نارا ذات لهب سيص صاد جو ہے موٹی آواز سے یعنی پور پڑی جائے گی صاد سيصلى لام پر کیا ہے؟ کھڑا زبر. شبش. وامرأته حمالة الحطب کچھ بچے جو پڑھتے ہیں وامرأته وما نہیں پڑھے ہیں وم آواز کو ایک دم روک دو. وامرأته حمالة الحطب في جيبها حبل من مسد یہاں پر کتنے مد یا مد آئی ہوئی ہے اس کے بعد پھر یا مد آئی ہوئی ہے پھر الف مد آیا ہوا ہے تو سارے جگہ آپ کو کھینچ کے پڑھنا ہے کہ الف کے برابر کھینچ کے پڑھنا. دیکھو سنو پہلے غور سے دیکھو کہاں کہاں کھینچ رہا ہوں. فی جی دیا حبل من مسد صدق الله العظيم صدق الله العظيم.
जितने बच्चे पढ़ रहे हैं सूरह लहब को, सारे बच्चे इसकी मश्क करके आएंगे। कल को मैं इसके इम्तिहान लूंगा। जिस बच्चे को याद होगा तो अच्छी बात है, जिस बच्चे को याद नहीं होगा उसके ऊपर सख्ती की जाएगी।